سبکی آواز میڈیا نیٹورک میں آپ کا استقبال ہے۔ جماعت اسلامی شعبہ خدمت خلق کی جانب سے اورنگ آباد کے نارے گاؤں میں واقع میونسپل کارپوریشن اسکول میں مفت طبی کیمپ یعنی مفت میڈیکل کیمپ کا آیوجن کیا گیا۔ اس کیمپ میں اسکول میں پڑھنے والے 1000 سے زائد بچوں نے فائدہ اٹھایا۔ اس کیمپ کا انعقاد کا مقصد شعبہ خدمت خلق جماعت اسلامی کا یہ تھا کہ نارے گاؤں اوسطاً غریب علاقہ مانا جاتا ہے، یہاں پر بچوں کی صحت پر خصوصی توجہ دینا اس کے پیچھے مقصد تھا۔ ڈاکٹرز نے تمام بچوں کی طبی جانچ کی، انہیں دوائیں مفت دی گئیں، ان کی رپورٹیں تیار کی گئیں۔ دیکھیے آج منعقدہ نارے گاؤں کے میونسپل کارپوریشن اسکول میں مفت طبی کیمپ کا منعقد۔ دو ڈاکٹر ہے کیا؟ آؤ آج مہانگر پالیکا مادھیمک ودیالیہ ناری گاؤں کے اندر جماعت اسلامی کے صوبے خدمت خلق نے یہاں پہ میڈیکل کیمپ آرگنائز کیا تھا، جس میں ہمارے تقریباً 1000 اسٹوڈنٹس کو انہوں نے جو طبی امداد دی۔ میڈیکل کے ساتھ ساتھ ڈاکٹرس نے بھی کافی بچوں کو جو ہے تو اچھے سے چیک کیا اور میڈیسن پرووائڈ کی۔ ہم جو ہے اس خدمت خلق شعبے کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے یہاں پر آ کر بچوں کی جو ہے تو